باب الفوات ومن احرم بالحج ففاته الوقوف بعرفة حتى طلع الفجر من يوم النحر فقد فاته الحج وعليه ان يطوف ويسعى وتحلل ويقضي الحج من قابل ولا دم عليه والعمرة لا تفوت وهي جائزة في جميع السنة إلا خمسة أيام يكره فعلها فيها باب الفوات بھائی فات يفوت فوتا وفواتا کا معنی ہے کسی چیز کا فوت ہو جانا رہ جانا بھائی اس باب میں آپ کو بتلائیں گے بھائی کہ کیا چیز حج میں رہ جائے تو حج فوت شمار ہوگا کہ اس کا حج ہی رہ گیا ہے بھائی اور اسی طرح عمرے کے بارے میں بھی بتلائیں گے کہ اس کا کیا حکم ہے یہ بھی فوت ہوتا ہے کبھی کہ نہیں بھائی کہتے ہیں ومن احرم بالحج ففاتہ الوقوف بعرفت اور جس نے احرام باندھا حج کا پس فوت ہو گیا اسے وقوف عرفہ بھائی عرفہ کا وقوف اس سے فوت ہو گیا بھائی عرفہ نہیں پہنچ سکا حتی طلع الفجر من یوم النحر یہاں تک کہ فجر طلوع ہو گئی یوم النحر میں سے بھائی دسویں تاریخ کی فجر طلوع ہو گئی بھائی دسویں تاریخ اور میں نے بتلایا تھا آپ کو کہ عرفہ کا وقت بھائی وقوف عرفہ کا وقت کب سے کب تک ہے نویں ذی الحجہ کے زوال کے بعد سے لے کر اگلے دن کے طلوع تک بھائی یہ سارا وقت ہے یہ سارا وقت نکل گیا وہ عرفہ نہیں پہنچ سکا یہاں تک کہ اگلے دن کی فجر طلوع ہو گئی یعنی عید کے دن کی یوم النحر کی بھائی فقد فاتہ الحج جو تحقیق اس کا حج کیا ہو گیا فوت ہو گیا بھائی اب کیا کرے بھائی یہ تو حج کے لیے آیا تھا احرام باندھا ہوا ہے اب کیسے حلال ہوگا حج تو فوت ہو گیا بھائی کہتے ہیں وعلیہ ان یطوف ویسعى وتحلل اس پر یہ جو ہے طواف کر لے اور سعی کر لے اور حلال ہو جائے بھائی طواف کرے اور سعی کر لے گا بھائی اور حلال ہو جائے بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی ويقضي الحج من قابل اور قضا کرے حج کی من قابل اي من عام قابل بھائی عام کہتے ہیں سال کو قابل آنے والا آنے والے سال میں حج کی قضا کرے یعنی آئندہ سال کیا کرے گا حج کی قضا کرے گا بھائی قضا کرے گا ولا دم علیہ اور اس پر دم نہیں ہے مولانا اس لیے کہ دم تو کس لیے تھا حلال ہونے کے لیے تھا اور یہ کس کے ذریعے حلال ہو گیا عمرے کے افعال سر انجام دے کر حلال ہو گیا اب اس پر دم نہیں ہے بھائی سورت سمجھ میں آ گئی بھائی وقوف عرفہ جس کا رہ گیا اس کا حج ہی رہ گیا لہذا اب احرام باندھا ہوا ہے کیا کر لے گا طواف کر لے سعی کرے اور بال منڈوا لے یا بال چھوٹے کروائے حلال ہو جائے گا بھائی اور اگلے سال آئندہ سال اس کو حج کی قضا کرنا پڑے گی اور اس پر دم بھی نہیں ہے بھائی والعمرۃ لا تفوت اور عمرہ جو ہے وہ فوت نہیں ہوتا یہ فوت نہیں ہوتا مولانا وہی جائز فی جمیع السنتی اور یہ جائز ہے سارے سال میں بھائی اس لیے تو سارے سال میں ہوتا ہے عمرہ تو یہ فوت نہیں حج کا تو وہ مخصوص دن ہے مولانا عرفات کا وہ گزرا تو ختم ہوا بھائی تو کہتے ہیں وہی جائز فی جمیع السنتی اور یہ جائز ہے سارے سال کے اندر الا خمسۃ ایام مگر پانچ دن کہ یکرہ فعلہا فیہا مکروہ ہے عمرہ کرنا فیہا ان ایام کے اندر وہ کون کون سے دن ہیں کہتے ہیں یوم عرفہ ایک یوم عرفہ ہے ویوم النحر اور دوسرا یوم النحر ہے و ایام التشریق اور ایام تشریق ہیں یعنی گیارہ بارہ اور تیرہ یعنی معلوم ہوا نو ذی الحجہ دس ذی الحجہ گیارہ بارہ تیرہ
یہ پانچ دن ہیں مولانا جن میں عمرہ مکروہ ہے بھائی. والعمرۃ سنت, باقی عمرہ کرنا کہتے ہیں یہ سنت ہے مولانا, سمجھ میں آئے بھائی. بعض ائمہ نے واجب یا فرض لکھا ہے, ہمارے نزدیک یہ سنت مؤکدہ ہے بھائی عمرہ کرنا, سمجھ میں. حج تو فرض ہے, زندگی میں ایک بار ضرور کرنا ہے, عمرہ البتہ ہمارے نزدیک سنت مؤکدہ ہے. وہی الاحرام والطواف والسعی, اور عمرہ احرام طواف اور سعی ہے, یعنی ان تین چیزوں کا نام عمرہ ہے. عمرے میں کیا کیا جاتا ہے, میقات سے احرام باندھ کر گیا حاجی, اور پھر طواف کرتا ہے, اور پھر صفا مروہ کے درمیان سعی کرتا ہے. اب عمرہ مکمل ہوا بھائی, اب کیا کرے, بال منڈوا لے یا بال چھوٹے کروا لے اور حلال ہو جائے. باب الہدی, یہ باب ہے ہدی کے بیان میں بھائی, قربانی کا وہ جانور جو حرام بھیجا جاتا ہے بھائی قربانی کے لیے, اسے ہدی کہتے ہیں بھائی. الہدی ادناہ شاتن, ہدی جو ہے وہ ادنا جو ہے کم سے کم وہ بھیڑ بکری ہے بھائی. کیا ہے, بھیڑ بکری ہے بھائی. وہو من ثلاثۃ انواع من الابل والبقر والغنم, اور یہ تین قسم پر ہے, اونٹ اور اونٹ ہے, گائے ہے اور بھیڑ بکری, غنم اور شات کا ایک معنی ہے بھائی بھیڑ بکری ہے بھائی. تو اونٹ یا اونٹنی, گائے بیل وغیرہ, اور اسی طرح بھیڑ بکری وغیرہ, یہ ان میں سے جو بھی جانور بیچنا چاہے بھائی. یجزی فی ذلک کلہ الثنی فصاعدا, کافی ہے ان میں سے ہر ایک میں. الثنی ثنی بھائی فصاعدا, یا اس سے زیادہ. ثنی وہ جانور جس کے سامنے کے دانت گر جاتے ہیں مولانا اور دانت آتے ہیں بھائی, اس جانور کو کیا کہتے ہیں, ثنی کہتے ہیں. بکری میں یہ ایک سال بعد ہوتا ہے بھائی, ایک سال بعد بھیڑ بکری میں, اور گائے بیل وغیرہ میں یہ دو سال کے بعد ہوتا ہے, دو سال پورے ہو جائیں وہ ثنی ہے. بکری ایک سال پوری ہو جائے یہ ثنی ہے, اور اونٹ جس کے پانچ سال پورے ہو جائے بھائی, چھٹے سال میں یہ کیا کہلاتا ہے, ثنی کہلائے گا بھائی, پانچ سال پورے ہو گئے. سمجھ میں آیا بھائی. تو اگر ہدی کے طور پر کیا لے جانا چاہتا ہے, بھیڑ یا بکری, تو کم از کم کتنی عمر ہو اس کی, ایک سال. اور اگر گائے بیل لے جانا چاہتا ہے تو اس کی کم از کم کتنی عمر ہو, دو سال. اور اگر اونٹ لے کر جانا چاہتا ہے تو کم از کم کتنی عمر ہو, پانچ سال بھائی. سمجھے, سنی ہونا چاہیے. وَيُجْزِئُ فِي ذَلِكَ كُلِّهِ السَّنِيُّ فَصَاعِدًا, کافی ہے اس میں, ان سب میں سے سنی یا اس سے زیادہ. إِلَّا مِنَ الظَّانِ, مگر دمبی اور بھیڑ میں سے, زان دمبی اور بھیڑ کو کہتے ہیں مولانا, مگر دمبی اور بھیڑ میں سے. فَإِنَّ الْجَزَعَ مِنْهُ يُجْزِئُ فِيهِ, اس لیے کہ اس کے اندر جزع بھی اس میں سے کافی ہے. جزا بفتح الزال, مولانا زال کے فتحے کے ساتھ ہے جزا. جزا کہتے ہیں وہ بھیڑ کا وہ بچہ جو جس کی عمر چھ ماہ ہو چکی ہو, چھ ماہ ہو چکی ہو بھائی, اور وہ اتنا ہو کہ اسے سال بھر کے دمبوں میں چھوڑ دیا جائے تو پتہ نہ چلے بھائی, اتنا یعنی موٹا تازہ ہو. عمر چھ ماہ ہے لیکن سال والوں میں بھی چھوڑ دیا جائے تو اس کا پتا نہیں چلتا بھائی, انہی کی طرح لگتا ہے. تو یہ جزا بھی کافی ہے اگر چھ ماہ کا ہو بھیڑ میں سے بھائی. ولا يجوز في الهدي مقطوع الاذن, اور جائز نہیں ہے ہدی کے اندر مقطوع الاذن, جس کا کان کٹا ہوا ہو بھائی, جس جانور کا کان کٹا ہوا ہو. کوئی عیب والا جانور نہیں بھائی, یہ درست نہیں ہے بھائی. اللہ کے حضور قربانی کے لیے جانور لے کر جا رہا ہے تو عیب سے پاک ہونا چاہیے بھائی. تو مقطوع الاذن, جس کا کان کٹا ہوا ہے پورا کان, وہ جائز نہیں ہے ہدی میں. ولا اکثرہا, اے ولا مقطوع اکثرہا, اکثر کان جس کا کٹا ہوا ہو تو وہ بھی جا
جائز نہیں ہے مولانا اکثر کان، سمجھ میں، پورا کان نہیں کٹا لیکن نصف سے کچھ زیادہ کٹ گیا ہے، اکثر کٹ گیا ہے، تو یہ بھی جائز نہیں. معلوم ہوا، اس سے کم اکثر نہ ہو، تھوڑا سا کٹا ہوا ہو تو وہ جائز ہے مولانا. والا مقطوع الذنب، ایک ہے ذنب، نون ساکن ہے، ایک ذنب، ذنب کہتے ہیں گناہ کو اور ذنب کہتے ہیں دم کو، بھائی دم. ولا مقطوع الذنب، اور نہ ہی وہ جانور جس کی دم کٹی ہوئی ہے، بھائی دم کٹی ہوئی ہے. ولا مقطوع الید ولا الرجل، اور نہ وہ جانور جس کے ید، بھائی ید کہا اور رجل کہا، انسان میں جیسے ہیں بھائی دو ہاتھ ہیں اور دو پاؤں ہیں، جانور کے بھی اگلے پاؤں کو کیا کہہ دیا جاتا ہے، کبھی کبھار ید کہہ دیا جاتا ہے اور پچھلے پاؤں کو رجل کہہ دیا جاتا ہے. تو یہاں ید سے کیا مراد ہے، اگلے دو پاؤں، اور رجل سے کیا مراد ہے، پچھلے دو پاؤں. ولا مقطوع الید ولا الرجل، اور نہ وہ جانور جس کا ہاتھ یا پاؤں، یعنی اگلا پاؤں یا پچھلا پاؤں کوئی ایک کٹا ہوا ہو، یہ بھی درست نہیں ہے. ولا زاہبۃ العین، عین کہتے ہیں آنکھ کو، اور نہ وہ جانور جس کی آنکھ چلی گئی ہو، مولانا کیا ہو، آنکھ چلی گئی ہو، اس یہ بھی عیب والا ہوا، یہ بھی درست نہیں ہے. ولا العجفاء، اور عجفاء کہتے ہیں بڑا ہی کمزور، بہت ہی کمزور جانور، بھائی مریل سا جانور، سمجھے، اسے عجفا کہتے ہیں. ولا العرجا، بھائی اور نہ ہی لنگڑا جانور، بھائی التی لا تمشی الى المنسک، جو نہیں چل سکتا الى المنسک، بھائی قربانی کی قربان گاہ تک بھی نہیں جا سکتا، ذبح کی جگہ تک بھی نہیں چل سکتا. وشاۃ جائزۃ فی کل شیء الا فی موضعین، اور بھیڑ بکری جائز ہے ہر چیز کے اندر، بھائی جتنے دم ہیں، میں نے بتلایا تھا دم سے کیا مراد ہے، بھیڑ یا بکری، صرف حج میں دو جگہ جو ہے بکری نہیں بلکہ وہاں بدانہ دینا پڑے گا، یعنی اونٹ یا گائے وغیرہ، بھائی تو کہتے ہیں بھیڑ بکری جائز ہے ہر چیز کے اندر، الا فی موضعین، مگر دو جگہ ہیں، وہ کون سی دو جگہ ہیں، کہتے ہیں من طاف طواف زیارت جنوبن، ایک وہ شخص جس نے طواف زیارت کیا جنابت کی حالت میں، ومن جامع بعد الوقوف بعرفت، اور دوسرا شخص وہ ہے جس نے صحبت کی اپنی بیوی سے بعد الوقوف، وقوف عرفہ کے بعد، بعد الوقوف بعرفت، وقوف عرفہ کے بعد، بھائی اب اس کا حج تو فاسد نہیں ہوا لیکن اس نے چونکہ جنایت بہت بڑی کی ہے، لہذا اب بکری بھی نہیں کافی بلکہ کیا کرنا پڑے گا، ایک اونٹ یا گائے وغیرہ ذبح کرنا پڑے گی. فَإِنَّهُ لَا يَجُوزُ فِيهِمَا إِلَّا بَدَنَةٌ، اس لیے کہ ان دونوں میں جائز نہیں ہے سوائے بدانہ کے. والبدنۃ والبقرۃ یجزی کل واحد منہما عن سبعۃ انفس اذا کان کل واحد من الشرکاء یرید القربۃ، اور بدنہ یعنی اونٹ، یہاں بدنہ سے صرف اونٹ مراد ہے مولانا، سمجھا، کیونکہ مقابلے میں بقرہ الگ آ گئی، ورنہ تو بدنہ کا اطلاق اونٹ پر بھی ہوتا ہے اور گائے بیل وغیرہ پر بھی ہوتا ہے بھائی، لیکن یہاں بقرہ خود ساتھ ذکر ہو گیا بھائی، سمجھ میں آیا. اور بقرہ میں یاد رکھیے یہ تا تانیث کی نہیں ہے، گائے نہیں اس کا معنی، بقرہ تا وحدت کی ہے بھائی، ایک گائے یا ایک بیل، دونوں پر یہ بقرہ کا لفظ بولا جاتا ہے، تا نہ ہو تو پھر اس کا اطلاق کثیر پر ہوگا بھائی، کثیر و قلیل اس میں جنس ہے بھائی. والبدنۃ والبقرۃ، اور بدنہ اور بقرہ جو ہیں، یجزی کل واحد منہما، کافی ہے ان میں سے ہر ایک، عن سبعۃ انفس، سات نفسوں کی طرف سے، سات لوگ آدمیوں کی طرف سے، بھائی گائے میں کتنے حصے ہوتے ہیں، سات، اسی طرح اونٹ میں بھی سات، تو یہ سات آدمیوں کی طرف سے یہ کافی ہو سکتا ہے. اذا کان کل واحد من الشرکاء یرید القربۃ، جبکہ شرکا میں سے ہر شخص یرید القربۃ، قربت چاہتا ہو، اللہ کی رضا اور خوشنودی چاہتا ہو، کیا چاہتا ہو، اللہ کی رضا اور، یعنی اللہ کی رضا کے لیے، جبکہ ہر ایک اللہ کی رضا کے لیے قربانی کر رہا ہو،
تو درست ہے. فَإِذَا أَرَادَ أَحَدٌ بِنَصِيبِهِ اللَّحْمَ, بس اگر ارادہ کیا ان میں سے کسی ایک نے اپنے حصے کے ذریعے گوشت کا, اللہ کے لیے قربانی, اللہ کی رضا مقصود نہیں ہے بلکہ وہاں مقصود ایک کا کیا ہے, گوشت حاصل ہوگا, تو لم يجز للباقين عن القربۃ, تو جائز نہیں ہے باقیوں کے لیے بھی قربت سے, باقیوں کی بھی قربانی نہیں ہوئی. مولانا سمجھ میں آیا بھائی, اگر ایک بھی ایسا آ گیا, سات حصے دار شریک ہوئے اور سات حصے دار بھائی, اور ایک ان میں سے مثلا پتا نہیں تھا قادیانی ہے بھائی, قادیانی ہے بھائی, تو ایک ان میں سے, تو باقیوں کی بھی قربانی نہیں ہوئی بھائی, سمجھ میں آیا, یا ایک کا ارادہ گوشت کا ہے تو باقیوں کی بھی قربانی نہیں ہوئی, کیونکہ جانور تو ایک ہی ہے مولانا, جانور کیا ہے ایک ہی ہے, تو کچھ پہ آ جائے حکم قربانی کے لیے ہے, کچھ کا مقصد ہے گوشت ہے, تو یہاں تقسیم نہیں ہو سکتی, ایک میں فساد آئے گا تو سارے میں کیا آ جائے گا, فساد آ جائے گا. وَيَجُوزُ الْأَكْلُ مِنْ هَدْيِ التَّطَوُّعِ وَالْمُتْعَةِ وَالْقِرَانِ, اور جائز ہے کھانا, تطوع کہتے ہیں نفلی, نفلی بھائی حاجی ہے اس پر قربانی واجب تو نہیں ہے, حاجی افراد کر رہا ہے لیکن وہ خود کیا کر دیتا ہے, کوئی جانور قربان کر دیتا ہے, تو یہ نفلی قربانی ہو گئی بھائی, یا حاجی افراد کے لیے جا رہا ہے اس پر اب جانور لے جانا ضروری تو نہیں, اس پر تو قربانی واجب ہی نہیں تھی لیکن یہ ایک جانور اپنے ساتھ لے جاتا ہے, تو کیا اب جو حاجی لے کر گئے ہیں ایک مثلا نفلی قربانی کا جانور ساتھ لے گیا ہے, ایک قران والے پر تو ضروری تھا دم, اور اسی طرح حاج تمتع والے پر بھی قربانی ضروری تھی, تو ان میں سے ان قربانی کرنے والا خود گوشت کھا سکتا ہے یا نہیں کھا سکتا, کہتے ہیں تینوں میں سے کھا سکتا ہے, نفلی قربانی کی ہو نفلی حدی ہو پھر بھی اس میں سے کھا سکتا ہے, قران کی حدی ہو یا تمتع کی حدی ہو اس میں سے بھی خود کھا سکتا ہے, جیسے بھائی یہاں قربانی آپ کرتے ہیں عید کے دن تو اس کے گوشت میں سے خود بھی کھاتے ہیں, سمجھ میں آیا, صدقہ بھی کرتے ہیں اور خود بھی کھا سکتے ہیں بھائی, چاہے تو بلکہ سارا ہی خود کھا لیں یہ بھی درست ہے بھائی. تو کہتے ہیں وَيَجُوزُ الْأَكْلُ مِنْ هَدْيِ التَّطَوُّعِ وَالْمُتْعَةِ وَالْقِرَانِ, اور جائز ہے کھانا نفلی حدی میں سے اور تمتع کی حدی میں سے اور قران کی حدی میں سے, ولا یجوز من بقیت الہدایا, اور جائز نہیں ہے بھائی باقی کس میں سے, باقی حدیوں میں سے کھانا جائز نہیں ہے, یعنی جو دم آ گیا تھا کسی نے سعی چھوڑ دی تھی دم آیا اب اس نے بھی قربانی کی ان اس میں سے کھانا جائز نہیں, کسی نے خوشبو لگا دی تھی پورے عرض پر اس پر بھی دم آیا تھا اس میں سے بھی کھانا جائز نہیں ہے مولانا. اسی طرح بھائی وقوف عرفہ کے بعد کسی نے صحبت کر لی تھی اس پر بدنہ آیا تھا اس میں سے بھی کھانا جائز, کیونکہ یہ جو پہلے تین ذکر ہوئے نفلی حدی تمتع کی حدی اور قران کی حدی یہ قربانی کی طرح ہیں, کس کی طرح ہیں, اور یہ جو باقی ہیں یہ ہمارا نا کفارات ہیں بھائی, آپ سے جنایت ہوئی ہے جنایت کے کفارے کے طور پر آپ قربانی کر رہے ہیں لہذا اب اس میں سارے کو صدقہ کرنا ضروری ہے بھائی, سمجھ میں آئی بات بھائی, سارے جانور کو صدقہ کرے گا, اگر خود کچھ کھا لیا تو اتنا پھر صدقہ اس کو کرنا پڑے گا بھائی. ولا يجوز ذبح هدي التطوع والمتعة والقران الا في يوم النحر, اچھا بھائی ان کو کب ذبح کر سکتے ہیں, ان کا وقت کیا ہے, صاحب قدوری فرما رہے ہیں جائز نہیں ہے نفلی حدی کو ذبح کرنا اور متاع کی حدی کو ذبح کرنا یعنی تمتع کی حدی کو ذبح کرنا اور قران کی, الا فی یوم النحر, مگر کس دن, یوم النحر کے دن, یوم النحر یعنی ایام النحر میں ان کو ذبح کرنا ضروری ہے, یوم النحر سے صرف دسویں مراد نہیں ہے بھائی, گیارہویں اور بارہویں کو بھی تو قربانی ہوتی ہے, دس گیارہ بارہ کے اندر بھائی انہی ایام میں ذبح کر سکتا ہے, صاحب قدوری کیا فرما رہے ہیں بھائی, قران کی حدی کو بھی انہی دنوں میں ذبح کرے گا, تمتع کی حدی کو بھی انہی دنوں میں ذبح کرے گا اور نفلی حدی کو بھی انہی دنوں میں ذبح کرے گا, یہ ایک روایت ہے جو نقل کی صاحب قدوری نے,
لیکن علماء نے لکھا ہے مولانا اصح یہ ہے کہ نفلی جو حدی ہے اسے جب چاہے ذبح کر سکتا ہے، یوم النحر کی قید اس میں نہیں. ہاں یوم النحر والے دن افضل ہے، افضل یہ کہ اسی دن ذبح کرے، لیکن اس سے آگے پیچھے کسی بھی دن ذبح کر لے تو کیا ہے نفل قربانی جائز ہے، درست ہے. تو ان کو یوم النحر کے علاوہ نہیں کر سکتے. ویجوز ذبح بقیت الہدایا فی ای وقت انشاء، اور باقی ہدیوں کو ذبح کرنا جائز ہے فی ای وقت انشاء، جس وقت بھی چاہے، باقی کوئی دم آیا والا نہ وہ جب چاہے ذبح کر لے، وہ ان ایام نحر میں ضروری نہیں. ولا یجوز ذبح الہدایا الا فی الحرم، اور جائز نہیں ہے ہدی کا ذبح کرنا الا فی الحرم، مگر کہاں پر؟ حرم. حد یہ جو جتنی حدی ہے جس قسم کی بھی ہے یہ ان کو حرم ہی میں ذبح کر سکتا ہے بھائی. ویجوز ان یتصدق بها علی مساکین الحرم وغیرہم. بعض ائمہ فرماتے ہیں بھائی کہ ان کو صرف حرم کے جو فقراء اور محتاج ہیں انہی میں گوشت تقسیم کر سکتا ہے، کسی اور کو نہیں دے سکتا، لیکن ہمارے نزدیک کسی بھی مسکین کو دیا جا سکتا ہے، حرم والوں کو بھی دیا جا سکتا ہے فقراء کو، اور حرم سے باہر کے فقراء کو بھی دیا جا سکتا ہے. یہ معنی ہے ویجوز ان یتصدق بها، اور جائز ہے کہ صدقہ کرے اس کا مساکین حرم پر وغیرہم، یا ان کے اور ان کے علاوہ پر. ولا یجب التعریف بالہدایا، اور ہدی جو لے کر گئے ہیں اس کی تعریف واجب نہیں ہے. تاریخ کا معنی ہے یہاں پر عرفات لے جانا، بھائی عرفات نویں کو جائیں گے اور دسویں کو قربانی کریں گے، تو ہدی کے جانور کو عرفات لے جانا واجب نہیں ہے. بعض ائمہ فرماتے ہیں عرفات لے جانا واجب ہے، لیکن صاحب قدوری نے بتلا دیا عند الاحناف اس قربانی کے جانور کو عرفات لے جانا واجب نہیں ہے. والافضل بالبدن نحر وفي البقر والغنم الذبح. اچھا بھائی کیا طریقہ ہوگا ذبح کیسے کریں گے، یا نحر کریں گے یا ذبح کریں گے؟ تو بتلا رہے ہیں بھائی آپ کو کہ بھیڑ بکری ہو اس میں افضل ہے ان کو ذبح کیا جائے، اور گائے بیل وغیرہ ہے ان کو بھی ذبح کیا جائے گا، لیکن اونٹ کے اندر نحر افضل ہے بھائی. نحر نحر اس کو کہتے ہیں کہ اونٹ کے پاؤں کو دائیں پاؤں کو گھٹنے کو موڑ کر باندھ دیا جاتا ہے، اسے قابو میں کر لیتے ہیں کہ وہ بھاگ نہ سکے، اور پھر یہ گردن پر آپ دیکھتے ہیں بھائی، گردن اپنی گردن پر آپ دیکھیں یہ سینے کی طرف آئیں گردن سے یہ ایک نرم سی جگہ آتی ہے، پھر ہڈی شروع ہو جاتی ہے، یہ گڑھا سا آتا ہے بھائی گردن پر، اس جگہ پر اونٹ کو نیزہ مارا جاتا ہے، کئی نیزے مارے جاتے ہیں بھائی، تو پھر یہاں سے وہ خون سارا نکل آتا ہے، اس کو کہتے ہیں نحر بھائی. کیا کہتے ہیں؟ نحر کہتے ہیں. اونٹ کے اندر نحر افضل ہے بھائی، نحر افضل ہے، اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے جو اونٹ لے کر گئے تھے اپنے ساتھ بھائی، 100 اونٹ قربانی کے اپنے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم لے کر گئے تھے، ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نحر بھی فرمایا تھا بھائی، سمجھ میں آیا؟ نحر فرما رہے تھے، اور اس وقت بھی لوگوں نے آپ کا عجیب معجزہ دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک اونٹ کو نحر فرماتے، یہاں پر نیزہ اس کے مارتے بھائی وہ اونٹ گر جاتا، دوسرا اونٹ بھائی رسی چھڑوا کے دوڑ لگا کر پہنچنے کی کوشش کرتا کہ میں حاضر ہوں یا رسول اللہ اب مجھے کیجئے، وہ پہنچتا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسے نحر فرماتے، اگلا اونٹ دوڑ کر پہنچتا اور کھڑا ہو جاتا حضور اسے نحر فرماتے بھائی، سمجھ میں؟ ہزار ہا لاکھ سے بھی زیادہ صحابہ موجود ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں، کا یہ معجزہ سب نے دیکھا بھائی، قدم قدم پر معجزات کی دیکھتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے. تو یہاں دیکھو بھائی جانور کی جان جا رہی ہے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت تو دیکھیے، بلکہ اپنی
سعادت ہے اس کے لیے کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں نحر ہو رہا ہے. کہاں یہ فضیلت کس جانور کو مل سکتی تھی بھائی؟ تو ہر اونٹ دوڑ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچتا کہ مجھے جلدی سے نحر فرما لیجئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم 100 اونٹ لے کر گئے تھے بھائی، 63 اونٹ بھائی، یعنی جتنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تھی بھائی، اتنے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے نحر فرمائے، ہاتھ سے نحر فرمائے بھائی، اور پھر باقی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کیے کہ آپ ان کو نحر کیجئے. تو اس میں بھی اشارہ ہو گیا بھائی 63 کے میں کہ اپنی عمر کی طرف کیا کر دیا، اشارہ گویا کہ فرما دیا بھائی. تو یہ اونٹ کے اندر نحر افضل ہے بھائی، اس میں اونٹ کے لیے آسانی ہے، اس کا خون آسانی سے نکل جاتا ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، آسانی سے. ورنہ باقی جانوروں کے مقابلے میں اونٹ کی گردن بڑی طویل ہوتی ہے، تو اس کے لیے ذبح میں تکلیف ہے اور نحر میں آسانی ہے بھائی. تو کہتے ہیں والافضل بالبدن نحر، بدن جمع ہے بدانہ کی بھائی، اور بدنے میں بدانہ میں افضل جو ہے نحر ہے. وفی البقر والغنم الذبح، اور گائے اور بکریوں کے اندر ذبح ہے. والاولى ان يتولى الانسان ذبحها بنفسه اذا كان يحسن ذلك، اور اولا یہ ہے، بہتر یہ ہے، ان يتولى الانسان ذبحها، کہ متولی ہو جائے انسان اس کے جانور کے ذبح کا، بنفسه بھائی خود بھائی، کیا ہو یعنی خود ذبح کرنا چاہیے، اس کے ذبح کا خود متولی ہو جائے، یعنی خود ذبح کرنا چاہیے، افضل یہ ہے، بہتر یہ ہے. اذا کان یحسن ذالک، جبکہ وہ اچھے طریقے سے یہ کر سکے بھائی، اچھے طریقے سے ذبح کرنا آتا ہے اسے، تو یہ اسے خود ذبح کرنا چاہیے. ویتصدق بجلالها وخطامها، اور صدقہ کر دے، جلال جمع ہے جلن کی یا جلن کی بھائی، یہ جل یا جل، یہ جھول کو کہتے ہیں، جھول جانور کے اوپر ایک کپڑا ڈالا جاتا ہے بھائی، کپڑا وغیرہ، سمجھ میں آئے، اسے جھول کہتے ہیں بھائی، جھول، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، جھول کہتے ہیں. تو صدقہ کر دے اس کے ان جانوروں کی جھول کو. وخطامها، خطام مہار کو کہتے ہیں بھائی، نکیل جو اونٹ کی ہے بھائی، جو رسی جس کے ساتھ اس کو آگے پکڑ کر چلتے ہیں وہ مہار، ان کو بھی صدقہ کرے بھائی. ولا یعطی اجرت الجزار منها، اور نہ دے ذبح کرنے والے کی اجرت اس میں سے بھائی، ذبح کرنے والے کو بطور اجرت کی یہ جھول یا مہار وغیرہ دینا جائز نہیں، جائز نہیں بھائی. تو جزار کہتے ہیں ذبح کرنے والا. ومن ساق بدنۃً، اور جس نے بدنہ، جو بدنے کو ہانکا بھائی، جو شخص اونٹ لے کر جا رہا ہے، کیا اس اونٹ پر سوار ہو سکتا ہے یا سوار نہیں ہو سکتا راستے کے اندر بھائی، طویل سفر ہے، تو یاد رکھیے ہمارا نا، یہ اونٹ وہ اللہ کی راستے میں قربان کرنے کے لیے لے کر جا رہا ہے، تو اس پر اس سے کسی قسم کا نفع اس کو نہیں اٹھانا بھائی، درست نہیں ہے اس کے لیے. ہاں اگر مجبوری ہو جائے، مجبوری ہو جائے تو پھر مجبوری کی صورت میں اس پر سوار ہو سکتا ہے، ورنہ سوار نہ ہو بھائی، اس پر سوار نہ ہو. تو کہتے ہیں ومن ساق بدنۃً، اور جس نے بدنے کو ہانکا یعنی بدنہ لے کر چلا، فاضطر الی رکوبہا، پس یہ مجبور ہو گیا اس پر سوار ہونے کی طرف، سواری کی طرف وہ مجبور ہوا. رکیبہا، تو کیا کرے، اس پر سوار ہو جائے، پھر سوار ہو سکتا ہے مجبوری میں. وَإِنِ اسْتَغْنَى عَنْ ذَلِكَ لَمْ يَرْكَبْ، اور اگر یہ بے پرواہ ہے اس سواری سے، لم یرکب ہا، تو پھر سوار نہ ہو، ضرورت نہیں ہے تو پھر اس پر سوار نہ ہو. وَإِنْ كَانَ لَهَا لَبَنٌ لَمْ يَحْلَبْهَا، اچھا بھائی اگر بھائی مثلا اونٹنی لے کر چلا ہے یا گائے لے کر چلا ہے یا بکری لے کر چلا ہے، اب ان کا دودھ ہے، اس کا کیا کیا جائے بھائی؟ کہتے ہیں بھائی اس کا دودھ استعمال کرنا بھی اس کے لیے درست نہیں بھائی. تو اگر قریب ہی پہنچ چکے ہیں، تھوڑا سا وقت ہی ہے، سمجھ میں ایک دن ہے یا کتنا ہے، تو اب کیا کر لے، آج دن میں اس کے تھنوں پر ٹھنڈے پانی کے چھینٹے مارے تاکہ وہ دودھ خشک ہو جائے بھائی،
ورنہ تو دودھ جمع ہوتا رہے گا, جانور کو تکلیف ہوگی بھائی. تو کیا کرے, ٹھنڈے پانی کے چھینٹے مار کر تاکہ وہ دودھ کیا ہو جائے, خشک ہو جائے. اور اگر کئی دن ابھی چل رہا ہے تو اب تو بھائی کافی سفر ہے, تو وہ دودھ نکالتا رہے اور اس کو صدقہ کرتا رہے, خود استعمال کرنا درست نہیں. تو کہتے ہیں وہ ان کان لہا لبن, اور اس جانور کا دودھ تھا, لم یحلبھا, تو وہ دودھ نہ نکالے, ولکن ینزح زرعھا بالماء البارد. نزح ینزح کا معنی ہوتے ہیں پانی چھڑکنا, ولکن ینزح زرعھا بالماء البارد, لیکن چھڑکے, ذرا کہتے ہیں تھن کو بھائی, اس کے تھنوں پر پانی, بالماء البارد, ٹھنڈا پانی اس کے تھنوں پر چھڑکے, حتی ینقطع اللبن, یہاں تک کہ دودھ منقطع ہو جائے بھائی, خشک ہو جائے. ومن ساق ہدی فاعتبہ, اور جس نے ہدی ہانکی, ہدی لے کر چلا, فاعتبہ, پس وہ ہدی کیا ہوئی, ہلاک ہو گئی راستے میں, کیا ہوئی, ہلاک ہو گئی. فَإِنْ كَانَ تَطَوُّعًا فَلَيْسَ عَلَيْهِ غَيْرُهُ, پس اگر یہ نفلی ہدی تھی تو اس پر اس کے علاوہ اور کوئی نہیں, اب اور جانور خریدنے کی ضرورت نہیں بھائی, یعنی ضروری نہیں ہے, لینا چاہے تو مرضی ہے بھائی. وَإِنْ كَانَ عَنْ وَاجِبٍ فَعَلَيْهُ أَنْ يُقِيمَ غَيْرَهُ مَقَامَهُ, اور اگر یہ ہدی واجب تھی, سنے, واجب تھی بھائی, تو پھر فَعَلَيْهِ أَنْ يُقِيمَ غَيْرَهُ مَقَامَهُ, تو اس پر واجب ہے کہ قائم کرے کسی اور کو اس کی جگہ پر, یعنی دوسری ہدی کا کیا کرے, انتظام کرے, دوسرا جانور لے بھائی, کیونکہ واجب تھی تو ابھی ذمے سے اتری نہیں ہے, یہ تو راستے میں ہی ہلاک ہو گئی, قربانی نہیں کی اس نے اس کی. وَإِنْ أَصَابَهُ عَيْبٌ كَثِيرٌ أَقَامَ غَيْرَهُ مَقَامَهُ, اور اگر اسے عیب کثیر پہنچ گیا, قربانی کے جانور میں عیب کثیر پیدا ہو گیا, تو بھی غیر کو اس کا قائم مقام کرے, دوسرا جانور لے. مثلا بھائی وہی جو ذکر ہوا, کان اس کا نصف سے زیادہ کٹ گیا, سمجھ میں ہے, تو اب یہ عیب کثیر آیا, اب دوسرا جانور لے بھائی, کیونکہ اس قربانی یہ جو تھی اس پر واجب تھی اور ابھی تک اس نے قربانی کی نہیں کہ واجب سر سے اتر جائے. تو بتلایا انہوں نے آپ کو بھائی, وہی نصابہ عیب کثیر اقام غیرہ مقامہ, اور اگر اس کو عیب کثیر پہنچے تو کیا کرے, غیر کو اس کا قائم مقام کرے. وصنع بالمعیب ما شاء, اور عیب والی کے ساتھ جو چاہے کرے, جو عیب والا جانور ہے جس میں عیب پیدا ہو گیا, اسے جو چاہے کرے, اسے بیچنا چاہے تو بیچ دے, صدقہ کرنا چاہے صدقہ کرے, جو بھی کرے اس کی مرضی ہے بھائی. بات سمجھ میں آئی بھائی, کیونکہ جب غیر کو اس کا قائم مقام کر دیا یہ تو اس کی ملکیت ہے, اب جو چاہے اس کے ساتھ کرے. وَإِذَا عَتِبَتِ الْبَدَنَةُ فِي الطَّرِيقِ, اور اگر ہلاک ہوا بدنہ راستے میں, ہلاک ہونے سے یہاں مراد ہے ہلاکت کے قریب ہو گیا, کیا ہو گیا, ہلاکت کے قریب ہو گیا راستے میں. فَإِنْ كَانَ تَطَوُّعًا نَحَرَهَا, اگر وہ نفلی تھا بدنہ, نحرہا, تو اس کو نحر کر دے, کیا کر دے, نحر کر دے. وصبغ نعلہا بدمہا, اور رنگ دے اس کے جوتے کو خون کے ساتھ. بھائی منال, نال جانور کے کھر کو بھی کہتے ہیں, پاؤں کو, لیکن یہاں اس کا پاؤں نہیں مراد بھائی, بلکہ مراد ہے اس کے گلے کے اندر جو قلادہ لٹکایا گیا ہے. میں نے بتلایا تھا ہدی میں کیا کرتے ہیں, اس میں اشعار بھی جائز تھا, کیا کیا جاتا تھا, اس کے کوہان کو کچھ زخمی کر دیا جائے, خون آلود کر دیا جائے, یا اس کے گلے میں کوئی پرانا چمڑا یا پرانے چمڑے کا ٹکڑا یا پرانا جوتا وغیرہ لٹکا دے. سمجھ میں آیا تھا بھائی, تو یہ بات ذکر ہوئی تھی مولانا. اب وہ چونکہ عموماً جوتا لٹکایا جاتا ہے بھائی, پرانا جوتا لٹکا دیتے تھے, ہر ایک کو پتا لگ جاتا تھا, تو اسی لیے یہاں نعل کو ذکر کیا بھائی. کس کو ذکر کیا, اسی لیے اس کے نیچے لکھا ہوا ہے بھائی, اے قلادہ تھا بھائی, یعنی اس کا وہ جو قلادہ ہے, وہ جو گلے میں لٹکائے ہوئی چیز ہے, اس کو رنگ دے. وَصَبَغَ نَعْلَهَا بِدَمِهَا, اور اس کا جو قلادہ ہے, جو گلے میں لٹکایا ہوا وہ جوتا وغیرہ ہے, اس کو رنگ دے, بِدَمِهَا, اس کے خون کے ذریعے, یعنی اس کا خون, اونٹ کو تو نحر کر دیا, اس پر کیا لگا دے, قلادے پر بھائی خون لگا دے اس کا بھائی, خون آلود کر دے اسے.
وضرب بها صفحتها، صفحہ کہتے ہیں پہلو کو، پہلو کو، جانب کو، وضرب بها صفحتها اور مارے اس کے ساتھ اس کے پہلو پر، یعنی کوہان وغیرہ پر بھی وہ خون لگا دے، مراد کیا ہے؟ کوہان وغیرہ پر بھی خون لگا دے، بھائی یہ کیوں خون کیوں لگایا کوہان وغیرہ پر، اس کے پہلو پر اور قلادے پر؟ کہتے ہیں کہ وضرب بها صفحتها، بھائی یہ اس لیے تاکہ لوگوں کو پتا چل جائے کہ یہ کیا تھا، ہدی کا جانور تھا، تو اب اس میں سے غریب لوگ کھائیں گے اور امیر کے لیے کھانا جائز، تو یہ علامت ہے اس کے اس قلادے پر خون کا لگا دینا، اس کے کوہان وغیرہ پر خون لگا دینا، اس سے لوگوں کو پتا چل جائے گا بھائی۔ تو کہتے ہیں بھائی اس کے قلادے کو خون سے رنگ دے اور اس کے پہلو پر بھی اس کو مارے بھائی، وہاں یعنی وہاں پر بھی اس کو خون لگا دے۔ ولم یاکل منھا اور اس میں سے خود نہ کھائے، ہوا ولا اس میں سے نہ کھائے، ہوا ولا غیرہ نہ وہ خود اور نہ اس کے علاوہ کوئی اور، من الاغنیاء مالداروں میں سے، غنی کہتے ہیں مالدار کو عربی میں بھائی، مالدار جو خوشحال لوگ ہیں وہ اس میں سے نہ کھائیں بھائی، غریب لوگ کھائیں۔ اگر یہ نفلی تھا مولانا، کیا تھا؟ نفلی۔ وَإِن كَانَ وَاجِبَةً أَقَامَ غَيْرَهَا مَقَامَهَا، اور اگر یہ واجب تھا تو غیر کو اس کا قائم مقام کرے، وَصَنَعَ بِهَا مَا شَاءَ اور اس کے ساتھ جو چاہے کرے، خود کھائے، بیچے، جو مرضی کرے بھائی۔ وَيُقَلِّدُ هَدْيَ التَّطَوُّعِ وَالْمُتْعَةِ وَالْقِرَانِ اور قلادہ پہنائے بھائی، تطوع نفلی ہدی کو بھی اور تمتع کی ہدی کو بھی اور قران کی ہدی، اس کو قلادہ پہنائے بھائی تاکہ لوگوں کو پتا چل جائے بھائی کہ قربانی کا یہ جانور لے جایا جا رہا ہے، تاکہ لوگوں میں بھی کیا ہو، نیکی کا جذبہ پیدا ہو، تو اس کی شہرت ہو، اچھی بات ہے۔ کوئی علامت لگا دو، ہار جو وہ گلے میں کوئی چیز ڈال دو بھائی، نیکی کے کام کے اندر لوگوں کے سامنے کرتا ہے اس نیت سے کہ لوگوں کو بھی اس کا شوق ہو والا نا، تو نیکی کا کام اس نیت سے دکھلا کر کر کیا جا سکتا ہے، بلکہ اس پر بھی اجر اور ثواب ملے گا کہ دوسرے کو بھی گویا کیا کر رہا ہے، اس کی ترغیب دے رہا ہے۔ اور اگر دکھلاوے کا مقصد ہو تو پھر تو اپنی نیکی ہی انسان نے گویا ضائع کر دی بھائی۔ تو یہاں پر بھی بھائی یہ قربانی کے جانور لے کر جا رہا ہے، تو اس پر کوئی علامت لگا دے، صرف کس لیے؟ تاکہ لوگوں کو بھی پتا چلے اور نیکی کی طرف ترغیب ہو بھائی۔ ولا یقلد دم الاحصار ولا دم الجنایات، اور قلادہ نہ پہنائے دم احصار بھائی، جس میں محصور ہو گیا تھا، جا نہیں سکتا تھا، جانور بھیجا تھا، ولا دم الجنایات اور نہ جنایتوں کی جو دم ہیں ان میں بھی قلادہ نہ پہنائے، اس لیے کہ وہ یہ تو کفارے کے طور پر ہیں اور کفارے میں کیا ہے، سزا کا معنی ہے، لہذا اس کو چھپانا بہتر ہے۔ کیا کرنا بہتر ہے؟ چھپانا بہتر، تو ان میں کوئی علامت نہ لگائے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔